अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए और पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट के लिए बहुत बड़ा दिन। पाकिस्तान सुपर लीग 4 का फाइनल कराची में खेला जा रहा है और ये बहुत बड़ा दिन है पाकिस्तान के लिए। और क्योंकि सक्सेसफुली 8 मैचेस इस दफ़ा पाकिस्तान में खेले गए, पहले 1 मैच हुआ, फिर 3 मैचेस हुए, इस दफ़ा 8 मैचेस हुए और अब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का ये कहना है कि अगले साल इंशाअल्लाह तमाम के तमाम मैचेस पाकिस्तान में खेले जाएंगे। पाकिस्तान सुपर लीग 4 और ओवरऑल तमाम के तमाम एडिशन से पाकिस्तान को, पाकिस्तानी क्रिकेट को क्या फ़वाइद हासिल हुए, क्या उसके समरात मिले और इसके साथ साथ पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए पाकिस्तान सुपर लीग कितनी ज़्यादा मुफीद साबित हुई और दुनिया में ये पैगाम देने के लिए कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, यहाँ पे इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो सकती है। इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली के लिए पाकिस्तान सुपर लीग कितनी इंपॉर्टेंट रही, इसका सक्सेसफुल इनेकाद, ये सब और बहुत कुछ हम डिस्कस करेंगे। और हमारे साथ आज एक बहुत ख़ास मेहमान भी प्रोग्राम में मौजूद होंगे, हारिस रऊफ, लाहौर के फास्ट बॉलर। उनसे उनकी कहानी भी जानेंगे कि वो किस तरह से इस मुकाम तक पहुंचे, किस तरह की मुश्किलात उन्हें फेस करना पड़ी। यहाँ एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे मोहसिन हसन खान साहब, आलिया रशीद साहिबा और हारिस रऊफ। स्टे विद अस। वेलकम बैक द शो। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आलिया रशीद साहिबा, स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार हैं, उनके साथ तशरीफ फरमा है हारिस रऊफ, लाहौर कलंदर की फाइन फास्ट बॉलर, और हमारे साथ कराची से मौजूद है मोहसिन हसन खान साहब, चेयरमैन क्रिकेट कमेटी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। और आज पाकिस्तान सुपर लीग 4 का फाइनल इस वक्त जारी है, कराची के नेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है, कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी के माबेन। आज हम बात करेंगे ओवरऑल के पाकिस्तान सुपर लीग ने पाकिस्तान की क्रिकेट को क्या दिया, पाकिस्तानी जो हमारी क्रिकेट के साथ साथ यहाँ पे एक जो एनवायरनमेंट है क्रिकेट का, दुनिया भर में एक जो मैसेज गया कि पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है क्रिकेट के लिए, जो फॉरेन प्लेयर्स भी यहाँ पे खेलने के लिए आए सब भी बड़े मुतमईन रहे। और जो तरक्की का सफ़र है PSL का, उसको भी हम डिस्कस करेंगे कि PSL एक सक्सेसफुल ब्रांड बन चुकी है, दुनिया की तीसरी बड़ी लीग के तौर पर अब रिकग्नाइज की जाती है। और जो तरक्की का सफ़र है इसको हम डिस्कस करेंगे, आगे हमारे गोल्स क्या होने चाहिए। आलिया रशीद साहिबा, पाकिस्तान सुपर लीग 4 आज इख्तिताम पजीर हो रही है। जो इस PSL 4 को अगर हम पर्टिकुलरली इसको डिस्कस करें तो इस सीज़न की अगर आप सक्सेस को आप अगर डिस्कस करें, गेंस को डिस्कस करें, तो क्या आपको नज़र आता है, क्या गेंस हैं मेजर जो हम डिस्कस कर सकते हैं कि ये हमारे मेजर गेंस हैं PSL 4 के? देखिए, मेरे ख्याल में माशाल्लाह से पाकिस्तान सुपर लीग जो है वो इतनी बड़ी लीग बन चुकी है दुनिया की। ग्लोबली अगर आप देखें तो वो पाकिस्तान की ये लीग दुनिया का कौन सा कोना है जहाँ नहीं जा रही, ब्रॉडकास्टिंग के ज़रिए, आपके इंटरनेट के ज़रिए और अदरवाइज़ भी। जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हम पहले से डिस्कस करते हैं वो ये कि ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से हमें नौजवान मिलते हैं। माशाल्लाह एक नौजवान ज़बरदस्त लाहौर कलंदर का मेरे साथ बैठा है, हारिस रऊफ, और ये ख़ास तौर पे ये वो नौजवान है जिनका यहाँ जिक्र मैं कर दूँ कि जो प्योरली लाहौर कलंदर की दरियाफ्त है। बाकी जो हमारे नौजवान बॉलर हमें मिले हैं, चाहे वो मूसा हों या हसनैन हों या इलियास हो, ये सब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंडर, उनके सिस्टम के अंदर खेलते हुए आए हैं। लेकिन उसके साथ साथ आपको फ्रेंचाइज को भी उसका दाद देना चाहिए कि वो प्लेटफॉर्म मुहैया तो कर रहे हैं जहाँ पे नौजवान अपनी दिखा सकें अपनी स्किल। जहाँ तक इसकी बात है, आप अगर आप फाइनेंशियली देखें, मकबूलियत जो होती है वो उस लिहाज से होती है कि लोगों तक आप कितना पहुँचते हैं। तो दुनिया के कोने कोने में, जैसे मैंने पहले कहा, ब्रॉडकास्टिंग के ज़रिए हम पहुँच रहे हैं। ख़ास तौर पे मैं आज सुबह से इस चीज़ की मिसाल भी दे रही हूँ कि इंडिया में भी पहली दफ़ा PSL 4 दिखाया जा रहा था, उस प्रेशर की वजह से जो कि क्रिकेट से मोहब्बत करने वालों का प्रेशर है। और फिर पाकिस्तान इंडिया के हालात जो अनफॉर्चुनेटली बीच में ख़राब हुए, उसकी वजह से उन्होंने डिसकनेक्ट कर दी अपनी ट्रांसमिशन, और उसके बाद फिर वो दोबारा उनको खोलनी पड़ी वो अपनी ट्रांसमिशन, और दोबारा वो मैचेस देखे जा रहे हैं, तो फाइनल भी वहाँ पे देखा जा रहा है। तो ये बहुत बड़ी सक्सेस है। उसके अलावा देखिए, समर के 39 हमारे फॉरेनर प्लेयर्स हैं जो साउथ अफ्रीका से आए हैं, इंग्लैंड से आए हैं, वेस्ट इंडीज़ से आए हैं, ऑस्ट्रेलिया से शेन वॉटसन आए हैं। तो हम इसके ज़रिए दुनिया को ये मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तान इज़ अ सेफ कंट्री, यहाँ पे इतनी ज़बरदस्त सिक्योरिटी है, बल्कि VVIP सिक्योरिटी है। मतलब तो इससे ज़्यादा और अच्छी बात क्या हो सकती है कि क्रिकेट जो जोड़ती है वो। और तीसरा एक अहम पॉइंट जो है वो ये है कि हमारे जो ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं वो 358% बढ़ गए हैं।
پھر ہماری جو براڈ کاسٹنگ جو مین اسپانسرشپ ہے $14.3 ملین ہے. تو اس کے بعد آپ دیکھیں ہماری مہنگی ترین ٹیم جو ہے وہ $6.23 ملین کی ہے. تو اگر کسی کو لاس ہو تو وہ کیوں اتنے پیسے لگائے گا؟ یس بالکل ایسا ہے. اور ظاہرہ ٹیم جو ہے آہستہ آہستہ گریجولی چیزیں پروگریس کر رہی ہیں اور ہر آئے دن بہتری آ رہی ہے. محسن حسن خان صاحب میں اس سے پہلے کہ اوور آل پی ایس ایل کے گیمز کی بات کروں, PSL 4 جو ایک سکسیسفل ہمارا یہ ایونٹ آج کنکلوڈ ہو رہا ہے, اس کے گیمز کی اگر ہم بات کریں, اس کی اچیومنٹس کی بات کریں, تو آپ کی نظر میں چیدہ کون سے ایسے 3 بڑی اچیومنٹس ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ PSL 4 سے ہمیں یہ کامیابیاں ملی بڑی؟ دیکھیے ابھی عالیہ نے آپ سے بڑی صحیح باتیں انہوں نے انفارمیشن دی اور جو کہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں انہوں نے. میں دیکھیے کہ آپ سے ایک بات کہوں, چاہے وہ سری لنکا ہو, چاہے وہ بنگلہ دیش ہو, چاہے وہ انڈیا ہو, چاہے وہ آسٹریلیا ہو, ساؤتھ افریقہ ہو, یہاں جو لیگز ہوتی ہیں ان کی جیسے پرائیویٹ لیگز ہوتی ہیں, اس کا 2-3 مقصد ہوتے ہیں مین. ایک تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹرز آئیں, کھیلیں, اپنے ڈومیسٹک کے لڑکوں کے ساتھ کھیلیں, پھر ہمیں نیا ٹیلنٹ ملے, پھر کراؤڈ کو انٹرٹینمنٹ ملے, بیکاز 2020 کرکٹ از آل انٹرٹینمنٹ, جس میں آپ کرکٹ کے ساتھ میوزک بھی دیکھتے ہیں, دوسری گلیمرس ایکٹیویٹیز بھی دیکھتے ہیں, تو اٹس آل فن, اٹس انجوائمنٹ. لیکن پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج یہ تھا سمر, جس کو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پروردگار ہمیشہ اپنا رحم و کرم رکھے پاکستان کے اوپر, کہ جو سب سے بڑا چیلنج تھا کہ انٹرنیشنل کرکٹرز کو یہاں لا کے کھلانا, PSL پاکستان میں کرانا, انٹرنیشنل ٹیمز کو یہاں لے کے آنا. اس میں بہت زبردست کامیابی ملی ہے. پہلے بھی 2-3 میچز ہوئے ہیں, لیکن اس دفعہ 8 میچز کرائے گئے ہیں کراچی اور پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں, اور جو رسپانس پلیئرز کا تھا اور جو کراؤڈ کا تھا رسپانس, اور زبردست کنڈیشنز بنائی گئیں پچز کے حساب سے, گراؤنڈ کے حساب سے. آل دا کریڈٹ گوز ٹو دا پاکستان کرکٹ بورڈ, ہماری گورنمنٹ کو, ہماری سندھ گورنمنٹ کو, ہماری سیکیورٹی فورسز کو. تو یہ بہت بڑا جو مارکا, میں کہتا ہوں یہ مارکا ہے کہ 8 میچز کرانا, اور انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اللہ کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہی کرکٹ بورڈ آپ دیکھیے گا اگلے سال انشاءاللہ پورا PSL پاکستان میں کرائے گا. اور میں ڈیفینیٹلی اس کے میں ایک اپنا انپٹ ضرور اپنے چیئرمین کو, اپنے پرائم منسٹر کو, عمران خان کو, جو ون آف دا گریٹسٹ کرکٹر آف دا ورلڈ, ہو از دا پرائم منسٹر اینڈ پیٹرن ان چیف, کے ہر صوبے میں پاکستان کے کرکٹ میں, ابھی کراچی میں ہو رہا ہے, اگلے سال پنجاب میں بھی ہو, پھر بلوچستان میں بھی ہو, اور خیبر پختونخوا میں بھی ہو, اور یہ اور بڑی کامیابی ہوگی. لیکن یہاں ایک تو یہ کہ انٹرنیشنل کرکٹرز آئے, سب آئے تقریباً کھیلنے, ایک انجری کی وجہ سے نہیں آ پایا, لیکن دس از اے گریٹ اچیومنٹ. اور جو جیسے میں نے پہلے کہا کہ سمر پاکستان میں اس وقت جو چیلنج سب سے بڑا تھا, 2020 انٹرٹینمنٹ اپنی جگہ, نئے پلیئرز نکلنا اپنی جگہ, انٹرنیشنل پلیئرز آنا, انٹرنیشنل ایونٹ کرانا, اور کراچی کے سب سے بڑے شہر میں. تو یہاں پہ ایک دفعہ پھر سے کہوں گا کہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ کو, ہماری سندھ گورنمنٹ کو, ہمارے کرکٹ بورڈ کو, ہماری سیکیورٹی فورسز کو, جس میں ہماری فوج, رینجرز اور پولیس ہے, ان سب کو میں سلام کرتا ہوں کہ جس محنت سے انہوں نے یہ کامیابی کی طرف لے گئے. اور ایک بات کوئکلی میں کہتا جاؤں اس سے پہلے کہ میں نکلوں سمر, کہ ینگ ٹیلنٹ ہمیں بڑا زبردست ملا ہے, فاسٹ بولرز میں ملا ہے, اسپنر میں لیفٹ آرم عمر خان ٹائپ کا ملا ہے, بیٹسمین بھی ہمیں 2-4 مل جاتے. لیکن انشاءاللہ اگلی دفعہ سے جب یہ پورا ٹورنمنٹ پاکستان میں ہوگا تو آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ بہت اور زیادہ کامیابی دے گا. لیکن اس کے اینڈ پہ میں کہوں گا کہ آج فائنل بھی ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو پوری کامیابی سے کمپلیٹ کروائے. اور پھر ایک دفعہ میں کہوں گا کہ اپنے جتنے بھی جو لوگ اس کو انہوں نے آرگنائز کیا, انکلوڈنگ پاکستان کرکٹ بورڈ, گورنمنٹ اور ہماری سیکیورٹی فورسز, اور جتنے بھی ان کی تعریف کی جائے کم ہے, لیکن پروردگار سے ایک دعا ہے میری کہ آپ سب پاکستانیوں کی کہ یہ فائنل بھی اسی طرح کامیابی کے ساتھ ہو. اور ایک امپریشن, اور انہوں نے جو بات کی ابھی اپنے جو بات کر رہی تھیں وہ فائنینس کی, کہ بالکل صحیح کہا انہوں نے, اس سے بڑا فائنینس کا فائدہ ہوگا, لیکن جو امپریشن ہمارا جائے گا براڈ کاسٹ کے ذریعے, ناٹ پلیئرز کے ذریعے, پلیئرز سے تو نو ڈاؤٹ جائے گا انڈیویجولی جو انٹرنیشنل آئیں, لیکن جو براڈ کاسٹ ہماری آل اوور دا ورلڈ جا رہی ہے, اس سے اتنا زبردست امپریشن جائے گا کہ پروردگار اللہ تعالیٰ پاکستان کی کرکٹ کو بہت زبردست بوسٹ ملے گا. محسن صاحب ایک اور میں نے بڑا اہم سوال آپ سے کرنے لگے, پہلے میں چاہوں گا کہ حارث رؤف سے جان لیا جائے کہ ظاہر ہے حارث رؤف کے لیے تو PSL 4 بہت خاص تھی کہ آپ نے
نہ صرف پورے پاکستانی شائقین کرکٹ بلکہ دنیا بھر آپ کو جاننے لگی اس PSL کے بعد. کتنا بڑا ایکسپیرینس تھا آپ کے لیے اور کتنا زبردست ایکسپیرینس تھا PSL 4 میں کھیلنا اور پرفارم کرنا؟ دیکھیں بالکل جس طرح اتنا ایک بڑا پلیٹ فارم پاکستان سپر لیگ میرے لیے کھیلنا, لاہور قلندر کے جو ٹرائل پلے ڈیولپمنٹ پروگرام سے میں کھیلا, وہاں سے کافی ایکسپیرینس ملا. پھر جس طرح اکیڈمی میں رہا اور جس طرح عاطف بھائی سمین بھائی کافی سپورٹ کرتے رہے ہر لحاظ سے. آسٹریلیا بھیجا مجھے اور آسٹریلیا میں بھی کافی اچھی کرکٹ کھیلنے کو ملی. پھر انہوں نے وہیں پہ میرا کانٹریکٹ ہوا, جس طرح وہاں پہ میں نے کھیلی. واپس عاقب بھائی نے مجھے لاسٹ جو PSL تھا اس میں ساتھ رکھا ٹیم کے کہ کچھ چیزیں جس طرح PSL میں آبزرو کرو یار کہ کس طرح انٹرنیشنل لیول پہ کھیلنا, ایک کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے پلیئر کے لیے فزیکل فٹنس کے حوالے سے, ڈائٹ کے حوالے سے. تو وہاں پہ وہ ساری چیزیں میں نے دیکھیں, آبزرو کی اور پھر واپس آ کے پاکستان میں وہ چیزیں کنٹینیوز رکھیں. اور پھر 1 سال پورا میں اپنے آپ پہ وہی ورک آؤٹ کرتا رہا پاکستان میں. پھر دوبارہ آسٹریلیا میں گیا, ابو دھابی کپ کھیلا, وہاں سے کافی کانفیڈنس ملا کیونکہ وہاں پہ کافی انٹرنیشنل پلیئرز آئے ہوئے تھے اور سارے پلے ڈیولپمنٹ پروگرام کے ینگ لڑکے تھے اور سب محنت کر رہے تھے. وہ بھی الحمدللہ ہم جیتے ابو دھابی کپ. پھر اس کے بعد آسٹریلیا گیا دوبارہ, وہاں پہ فرسٹ گریڈ کھیلی. اس سال پھر میرا PSL میں الحمدللہ نام آیا. تو شروع میں تو ظاہر بات ہے کتنا بڑا پلیٹ فارم تھا. فرسٹ میچ تھا, نروس تھا. پھر سیکنڈ میچ کھیلا, پرفارم ہوا, اس سے کافی کانفیڈنس آیا. جس طرح مینجمنٹ نے مجھے کافی ہوپ دی, عاقب بھائی نے بلیو دیا کہ اپنے آپ کے یار تم میں ٹیلنٹ ہے, انشاءاللہ تم کچھ کر سکتے ہو اور بس اپنا جو نیچرلی ہے اسٹرینتھ ہے اس پہ رہو. الحمدللہ اپنی اسٹرینتھ پھر آپ پورے PSL میں, تو اس لیے اللہ پاک نے محنت. میں محسن صاحب سے ایک جواب لے رہا ہوں ذرا محسن صاحب سے, وہ جاننا بھی چاہ رہے ہیں. محسن صاحب اب اگر ہم بات کرتے ہیں PSL ایک برانڈ تو بڑا بن چکا ہے, لیکن اب اس میں ہم نے دیکھا کہ بہت ہمیں ٹیلنٹ بھی PSL سے نکلا, ہمارے پاس بہت اچھے پلیئرز ہمیں ملے, لیکن ہم تھوڑا سا دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہم اپنی رینکنگ دیکھیں T20 میں تو پاکستان نمبر 1 ہے, لیکن ٹیسٹ میں ہم 7ویں نمبر پر بیٹھے ہوئے ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شارٹ کٹ PSL کے تھرو ہی ہم نے پلیئر دیکھے اور ان کو ٹیم میں لے گئے, لیکن جو ہمارا ڈومیسٹک سٹرکچر ہے اس کے تھرو بہت کم ہم پلیئرز کو اوپر لے کے آ رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ٹیسٹ رینکنگ میں ہم کافی پیچھے ہیں, ہمارا کوئی پلیئر بھی نہیں ہے. T20 میں تو ہمارے پلیئرز ہیں. یہ آپ نے مجھ سے پوچھ رہے ہیں سمر؟ جی محسن صاحب. جی سمر, بہت زبردست آپ نے کوشچن کیا ہے, اور میں اگر نہیں کہتا بات تو یہ ادھوری رہ جاتا میری طرف سے پروگرام. دیکھیے میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ایک ساتھ والے ملک کی, آپ دوسروں سے بھی کچھ سیکھنا, اچھی بات سیکھنا ہو تو ضرور سیکھو. ساتھ والے ملک میں جو لیگ ہے اس میں جب T20 کے لیے ایک ینگسٹر لیا جاتا ہے تو آپ یقین کیجئے ایک بیٹسمین کو دیکھا جاتا ہے کہ اس نے ڈومیسٹک کرکٹ میں کم سے کم 3 سینچریز کی ہوئی ہوں یا پھر 2 ڈبل سینچریز کی ہوئی ہوں, تو اس کو ہم T20 میں لیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بیسکس بن گئے ہیں. یہ اب ٹیسٹ کرکٹ کے قابل کھیلنا ہے, 4 ڈے انٹو فرسٹ کلاس کرکٹ میں اس نے پرفارم کیا. دیٹ مینس یہ ہائیسٹ لیول آف کرکٹ کھیل سکتا ہے. 2020 میں ہم اس کو اس لیے لے کے آ رہے ہیں کہ یہ نئی جو کرکٹ ایک فارم نکلا ہے جس میں آپ نے دیکھا کہ کیا کیا نئے شاٹس ایجاد ہوئے, ریورس سویپ, پیڈل سویپ, کیا کیا زبردست بیٹسمین کی ٹیکنیک اس میں ہوئی ہے. لیکن انہوں نے بیسک صحیح کیے ہیں. آپ نے بہت صحیح سوال کیا ہے کہ یہاں ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں ان بچوں کو, اب یہ آپ کے ساتھ روف جو بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ بڑی اچھی فائنڈ ملی ہے پاکستان کو, حسنین یا عمر خان یا بولرز میں اور دوسرے, لیکن ہمیں بیٹسمین کو آپ کیوں ہمیں نہیں مل رہا؟ اس لیے ہمیں نہیں مل رہا کہ اس کے بیسک صحیح نہیں ہیں. اگر آپ کو اوپنر ایک جاتا ہے ہمارا لڑکا, اس کو پتہ ہے کہ میں نے 20 اوور کھیلنے, تو اس کی جب بیسک ٹیکنیک صحیح ہوگی, ڈیفینس صحیح ہوگا, شاٹس کھیلنا وہ بعد میں سیکھ لے گا. جب تک ڈیفینس, آپ کو پتہ ہے فار اے بیٹسمین جس طرح ایک بولر کے لیے لائن اینڈ لینتھ بہت ضروری ہوتی ہے, بیٹسمین کے لیے ڈیفینس بہت تگڑا ہونا ضروری ہوتا ہے. کہ اگر میں نے مصباح آج تک کیوں کرکٹ کھیل گیا اتنی لمبی کہ اس کا ڈیفینس تگڑا تھا, وہ 2020 کرکٹ بھی کھیل سکتا ہے. تو اگر یہ بیسک ہمیں, میں پوری امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ یہ کرکٹ بورڈ کرے گا ود دس نیو سیٹ اپ, کہ ہم جب T20 میں ینگ لڑکوں کو لے کے آئیں گے, جیسے میں نے پروگرامز میں آپ سے کہا تھا کہ ہر فرینچائز کو کرکٹ بورڈ یہ کہے گا کہ آپ 18-19 سال کے ینگ لڑکوں کو انڈکٹ کریں, 1 سے 2 ہر فرینچائز میں جو کھیلے کہ پاکستان کو نیا ٹیلنٹ ملے. لیکن وہ لڑکا جس کے بیسکس صحیح ہیں, جس کو ڈیفینس کرنا ہوتا ہے, شارٹس کھیلنے, تو بعد میں اگر میں بچہ ہوں میں شارٹس کھیلنا سیکھ لوں گا بعد میں, لیکن جب تک میرے
बेसिक्स सही नहीं होंगे तो उन्होंने कहा दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आई पर्सनली फील दैट इंशाल्लाह आप देखेंगे कि नेक्स्ट टाइम से क्रिकेट बोर्ड ये लागू करेगा कि आपने सीधा लड़कों को, एक यंग लड़के को ये नहीं कहना है कि आपने आते क्रॉस बैटेड शॉट मारने, इधर उठा के मारना है तो टेस्ट क्रिकेट के काबिल नहीं न रहे। टेस्ट क्रिकेट जो खेल सकता है अच्छी, मैं क्या मिसालें दूँ आपको, AB डिविलियर्स बन गया दुनिया का वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर टेस्ट मैच, वन डे T20, हाशिम आमला और कितनी अपना, मैं आपको घर की मिसाल दे दूं, अपना ये जो बाबर आजम आई थिंक इज़ अ ग्रेट फाइंड, जो टेस्ट क्रिकेट, वन डे और T20 तीनों खेल सकता है। बेसिक सही होंगे तो हर चीज़ आपकी ठीक हो जाएगी और इंशाल्लाह आई एम श्योर कि क्रिकेट बोर्ड विल मेक श्योर कि फ्रॉम नेक्स्ट ईयर आप यंग लड़कों को लेते हैं तो उनके बेसिक सही करें, उनको शॉट्स खिलाना नो डाउट सिखाना, बाद में सिखाना है, लेकिन बेसिक्स करेक्ट होंगे, एक फास्ट बॉलर के भी, एक स्पिनर के भी और एक बैट्समैन के भी, तो वो हर फॉर्म ऑफ क्रिकेट खेल सकता है। लेकिन अगर पहले से जो उल्टे सीधे शॉट खेल रहा है तो वो टेस्ट क्रिकेट यानी कि वन डे, इवन वन डे क्रिकेट समर 50 ओवर की बहुत लंबी क्रिकेट होती है, वो आराम से नहीं खेल पाएगा। आई एम श्योर कि ये बच्चा जो आपके साथ बैठा है कि मुझसे एग्री करेगा, आलिया रशीद जो क्रिकेट को बहुत समझती हैं वो एग्री करेंगी, और जो भी क्रिकेट जो खेला हुआ है, समझा हुआ है, हम जानते हैं कि अगर मैं जब वो उसमें क्रिकेट बोर्ड में अपना इनपुट दूंगा तो बिल्कुल ये दूंगा कि जी हमें सॉलिड बैट्समैन चाहिए, फिर हम उसको T20 भी खिलाएं, उसको फिर ग्रूम करें और उसको डिफरेंट फॉर्मेट्स में चांस दें। जाते जाते मोहसिन साहब, जो हमारी फाइंड ऑफ PSL हैं, हारिस रऊफ और दीगर जो टैलेंट हमें मिला है बॉलर्स में अच्छा पाकिस्तान को, पहले हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह बॉलर्स का हमेशा से बड़ा अच्छा पूल हमें मिलता रहा है, अब जो एक पूल मिला है हारिस रऊफ को और दीगर जो हमारा उभरता हुआ यंग टैलेंट है, उससे क्या एडवाइस करेंगे? मैं हारिस रऊफ को, देखिए पहले तो मैं उस फ्रेंचाइज की तारीफ करूंगा कि मैं, और सारी फ्रेंचाइज से कहूंगा, मैं मुझे जैसे अफसोस होता है समर कि मैं पूरे प्रोग्राम में आपके साथ करता रहा हूं जो हमने कवर किया है कि कराची की टीम में कराची का कोई लड़का नहीं है, विच इज़ सो सरप्राइजिंग। ओके ना हो, मैं कहता हूँ 6-7 लड़के ना हो, 2 से 3 ज़रूर अपने शहर की रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। हारिस रऊफ से मैं ये कहूँगा कि मुझे बड़ी खुशी हुई देख के इस बच्चे को, जो इसको मौका दिया गया, इसकी फ्रेंचाइज ने इसका पूरा फ़ायदा उठाया। और मैं बेटा, अगर आप मेरी बात सुन रहे हो तो मैं आपको भी, हसनैन को भी, उमर खान को भी और दूसरे जो यंग लड़के ऊपर आए, एक बात याद रखना कि फ्रेंचाइज, आपका कोच, आपका कप्तान, आपका क्रिकेट बोर्ड आपको हर चीज़ प्रोवाइड कर देगा। मेहनत आपने करनी है, प्लेयर आपने बनना है, तो आपने अपनी एक्स्ट्रा एफर्ट लगानी है कि अगर आपको इतना मिले क्रिकेट बोर्ड से, आप इतनी मेहनत करो। इसी अगर वर्ल्ड क्लास बॉलर या बैट्समैन या फील्डर या विकेट कीपर जो भी बनना है, उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट। और मेरी पूरी नेक दुआएं हारिस रऊफ के साथ, हसनैन के साथ, उमर खान और दूसरे जो यंग हमें नज़र आए बॉलर्स और बैट्समैन भी कुछ आई होप और नज़र आए थे, लेकिन इनको मेरी यही एक बड़े भाइयों की तरह या एक अपने इनके बाप की तरह इनको एडवाइस करूँगा, वालिद की तरह इनके, कि बेटा अपनी मेहनत 100% रखना। और पाकिस्तान के लिए एक बात याद रखना, जब पाकिस्तान के लिए खेलो तो अपने दिमाग में एक बात बैठा लेना कि मैंने अपना 100% अच्छाई की तरफ से पाकिस्तान को देना है, इसलिए मेरा मुल्क सबसे बेहतरीन मुल्क है इस दुनिया में। बिल्कुल सर, बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब। अब मैं आपके और जो PSL का फाइनल उसके दरमियान हायल नहीं होगा, चूँकि मोहसिन साहब पहुँचना उन्होंने फाइनल देखने के लिए, और बहुत शुक्रिया आपने हमें कराची से ज्वाइन किया। आलिया रशीद साहिबा जिस तरह बात कर रहे थे कि अब PSL जो है वो बेंचमार्क बन गया है, PSL में अच्छा परफॉर्म करें और टीम में जगह बना लें। हालांकि डोमेस्टिक जो आपका स्ट्रक्चर होता है उसके थ्रू अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, कंसिस्टेंट आते हैं, तो फिर आपकी टीम में जगह बनती है। लेकिन हम देख रहे हैं बहुत सारी ऐसी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं कि PSL में अच्छा खेला और टीम में आ गए। क्या होना चाहिए? PSL ही बेंचमार्क होना चाहिए या फिर हमें डोमेस्टिक पे ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए? क्योंकि आप देखें टेस्ट जो असल क्रिकेट है, टेस्ट क्रिकेट है, टेस्ट मैच है, वहाँ हम 7वें नंबर पर बैठे हैं, हमारा टॉप 10 में कोई बैट्समैन नहीं है। T20 में देखें तो टॉप पे हमारा प्लेयर है, हम T20 की रैंकिंग में नंबर 1 है। क्या होना चाहिए? सबर देखिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, और ये बात मोहसिन भाई जिस तरह कह चुके हैं वो मतलब काबिल गौर है, क्रिकेट बोर्ड के लिए भी, पाकिस्तानी प्लेयर्स के लिए भी। हमें ये बहुत ज़रूरी है समझना कि टेस्ट क्रिकेट ही असल क्रिकेट है। हमें ये समझना है कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अगर नीचे से ठीक नहीं होगा तो हमारे नौजवान उस तरह से ऊपर नहीं आ सकेंगे। दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। PSL को मैं मार्केटिंग की साइड के तौर पे देखती हूँ। ये एक प्लेटफॉर्म है, एक कमर्शियल प्लेटफॉर्म है, लेकिन यहाँ पे स्किल रिक्वायर्ड होती है। तो यहाँ पे वो आदमी पिक होगा जो बेहतरीन होगा। अगर वो बेहतरीन नहीं होगा तो
किसी का भी दिमाग नहीं ख़राब कि आपको लाखों रुपए दे के आपको वो पिक करें, मगर आना तो प्लेयर्स ने नीचे से ही है ना, आना तो पाकिस्तान के सिस्टम से ही है, चाहे वो क्लब क्रिकेट से आएँ, चाहे वो एसोसिएशन से खेलें, डिस्ट्रिक्ट से खेलें, उसके बाद अपने रीजन से खेलें, आना तो प्लेयर्स ने वहीं से है। अब पॉइंट ये है कि वहाँ पे जो चीज़ें ठीक करने वाली हैं, आपकी पिचेस जो हैं उनका इश्यूज़ है, आपके ग्राउंड्स का इश्यूज़ है, आपकी गेंदें, ये बॉलर मेरे साथ बैठे हैं बता सकते हैं हमारी बॉल्स का कितना इशू है। बल्कि आई एम श्योर कि PSL में जो अच्छी बॉलें इस्तेमाल हुई हैं उसका फ़ायदा भी हारिस रऊफ से पूछिएगा, ज़रूर बताएंगे कि जिस तरह इन्होंने 11 विकेटें ली माशाल्लाह से। तो ये वो बेसिक चीज़ें। अच्छा, उसके अलावा कुछ ऐसी बातें मैं शेयर कर देती हूँ जो जनरली कि खाना जो मिलता है लड़कों को, जो पानी का वहाँ पे अरेंजमेंट है, जो वॉशरूम्स का इंतजाम हैं। मतलब मैं क्रिकेट रिपोर्टर रही हूँ सारी उम्र, और मैं जब कवर करने जाती रही हूँ तो मुझे शर्म आती थी कि यहाँ किस तरह आप कैसे आप सर्वाइव कर डोमेस्टिक में जो डोमेस्टिक की बात किया जाता है, इंटरनेशनल की नहीं, डोमेस्टिक की। एक चीज़ अली रशीद साहब और भी है डिफरेंस, अगर आप देखते हैं ना कि जो आप देखते हैं कि टैलेंट आपका ऊपर आता है, उसमें थोड़ा सा अगर हम कंपैरिजन करें, डोमेस्टिक में एक बहुत ज़्यादा बात होती है कि जी सिफारिशी कल्चर बहुत ज़्यादा है कि जो रीजन्स के सदूर होते हैं, सरबराहान होते हैं, वो अपने मनपसंद लड़कों को ऊपर ले आते हैं जी। लेकिन PSL जो है ये कमर्शलाइज्ड होने की वजह से कमर्शियल एक्टिविटी है, यहाँ पे ज़ाहिर है हर टीम की कोशिश होती है कि मैं जीतूं जी। तो जीतने के लिए आप अच्छे से अच्छे प्लेयर को ऊपर लाने की कोशिश करते हैं, जिस तरह लाहौर कलंदर जो है वो हारिस रऊफ को निकाल के ले आए। शायद वो आपके जो एक स्ट्रक्चर है, एक सिस्टम है, उसके थ्रू शायद ना आ पाते कभी भी, लेकिन यहाँ से आपको ये भी एक फ़र्क है कि आपको प्लेयर फ़ौरन से ऊपर मिलता है, चूँकि अब कमर्शियल एक्टिविटी हर टीम चाहती है कि मेरा बेहतर से बेहतर बंदा है, तो वो डिफरेंस भी तो है। ये डिफरेंस बहुत वाज़े और बहुत बड़ा है। देखिए, जो हमारा बोर्ड है, उस बोर्ड में एक पूरी टीम बैठी है जो कि हमारे मुख्तलिफ रीजन्स को रिप्रेजेंट करती है। अब प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने कुछ वोट लेने हैं और उसके लिए आप लोगों को खुश करते हैं और खुश करने के लिए उनके प्लेयर्स को पिक कर लेते हैं, क्लब के जो बोगस क्लब इतने हैं, मैं आपको क्या बताऊं। बोगस क्लब्स की एक लिस्ट थी जो मैंने खुद अपनी आंखों से देखी है और जिसको क्रिकेट बोर्ड अब कोशिश कर रहा है कि उनको ख़त्म किया जाए और प्रॉपर जो अच्छे क्लब्स हैं उनको वो एंटरटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। जो नए हमारे MD आए हैं PCB के, वसीम खान साहब, उनसे अभी PSL के दौरान दुबई में मीटिंग हुई और उनसे मिलकर बहुत खुशी हुई। एक तो वो क्रिकेट के आदमी हैं, इंग्लैंड से क्रिकेट को ही मैनेज करते हुए चले आ रहे हैं, प्योरली क्रिकेट के। बिल्कुल। और दूसरा, ही अंडरस्टैंड्स हिज जॉब, हिज गेम, उनको पता है कि वो यहाँ क्यों आए हैं। और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई इस बात पे कि उन्होंने यही कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करना है, अगर हम नहीं करेंगे तो हमारे पास प्लेयर्स नहीं आ रहे। आप टेस्ट क्रिकेट की जो बात कर रहे हैं वो इसीलिए हम फ्लॉप हो रहे हैं कि 4 डे गेम की आदत ही नहीं रही किसी को। किसी को हेड डाउन करके कंसंट्रेशन से खेलने का बताया ही नहीं जाता। इमाम इस वक्त PSL के बहुत अच्छे बैट्समैन निकले हैं और उन्होंने बड़ा इम्प्रूव किया है। आप अगर देखें तो उनके बैट और पैड के दरमियान गैप रहता था, अभी भी थोड़ा सा पहले तक उन्होंने उस पर काम किया है। अहमद शहजाद को देख के मुझे खुशी हो रही है PSL में। क्यों? फ्रंट फुट पहले कमिटेड हो जाते थे हमारे प्लेयर्स, उन्होंने अपने बैक फुट पे काम किया है। जैसे अभी बात मोहसिन भाई भी कर रहे थे, देखिए 70% आपका डिफेंस होता है एक बैट्समैन का, जो आपको सक्सेसफुल लेके चलता है। ये चीज़ें आपको बतानी होती हैं, लेकिन समर ईमानदारी की बात यह है कि हमारे प्लेयर्स मेहनत नहीं करते। हमारे प्लेयर्स, विराट कोहली क्यों नहीं बन पाते? विराट कोहली में सर पे सींग तो नहीं लगे हुए ना। विराट कोहली मेहनत करता है, ठीक है, स्मिथ मेहनत करता है, तो दुनिया के बड़े प्लेयर्स हैं, जो रूट मेहनत करता है, केन विलियमसन टॉप का बैट्समैन ऐसे नहीं बन गया। तो वो जो ग्राइंड होना है, वो जो अपनी जान मारनी है, उसके लिए आप जब तक रेप्लिकेट नहीं करते अपनी परफॉर्मेंस को, आप कैसे करेंगे? आप ये चीज़ समझनी है और ये चीज़ समझानी है। और यहाँ पे जो बेईमानियाँ होती हैं रीजन में और जो कोचेस यारियाँ दोस्तियाँ निभाते हैं, ये जब तक ये चीज़ें ख़त्म नहीं होंगी तब तक हम ठीक नहीं होंगे। बहरहाल अली रशीद साहब, जो पॉजिटिव बात है कि जो पाकिस्तान में हम कई जगहों पे सुनते हैं खिलाड़ी मिलते हैं जो नहीं आ पाते ऊपर, वो गिला करते हैं, देखें जी सिफारिश नहीं थी ऊपर नहीं आ सके, सिफारिश नहीं थी ऊपर नहीं आ सके। लेकिन मैं एक चीज़, जब मैं हारिस रऊफ और दीगर प्लेयर्स को देखता हूँ उभरते हुए टैलेंट को, तो मैं कहता हूँ कि अगर आपके अंदर टैलेंट है तो आपको ऊपर आने से कोई नहीं रोक सकता। और PSL एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। हारिस रऊफ जिस तरह हमारे सामने मिसाल मौजूद है, हारिस थोड़ा सा अपनी स्ट्रगल के बारे में बताइएगा। जाहिर है हम जिस बैकग्राउंड से हैं, बहुत ज़्यादा प्रिविलेज सोसाइटी से नहीं है, हम घर भी देखना होता है, मजबूरियाँ भी होती हैं, मुश्किलात भी होती हैं। सफ़र आपका कैसे शुरू हुआ क्रिकेट का और यहाँ तक कैसे पहुँचे? देखें, इससे पहले तो मैं टेप बॉल क्रिकेट खेलता रहा हूँ, और जिस तरह टेप बॉल में प्रोफेशनल क्रिकेटर था पाकिस्तान में, मुख्तलिफ शहरों में जाकर टेप बॉल खेलता था, बस इसी तरह 6 से 7 माह मैंने खेली टेप बॉल। फिर जिस तरह लाहौर के अंदर प्लेड बॉलिंग प्रोग्राम के ट्रायल्स हुए,
اور بس میرا دوست تھا, اس نے کہا چلو ٹرائل, وہ بیسیکلی وہ ٹرائل دینے جا رہا تھا, گجرانوالہ میں ٹرائل تھے, حالانکہ میری سٹی راولپنڈی میں ٹرائل ہوئے پر میں نہیں گیا. اور بس وہ اس نے جانا تھا گجرانوالہ, اور گجرانوالہ ساتھ مجھے لے گیا صبح صبح. اور جب وہاں پہ پہنچے اور وہاں پہ میں جب ٹرائل دیے, پہلے تو یہ لگتا تھا کہ یار کہ فیئر ٹرائلز نہیں ہوتے, جس طرح سفارشی لڑکے آپ جس طرح بات کر رہے ہیں, سفارش ہمارے جس طرح چلتی آ رہی ریجنس لیول پہ, تو بس میرے مائنڈ میں وہی تھا. اس سے پہلے نہ میں نے کلب کرکٹ کھیلی پاکستان کے اندر, تو میں نے کلب کرکٹ شروع سے نہیں کھیلی. بس یہ لاہور کے اندر کے ٹرائلز ہوئے تو بس کچھ جب وہاں پر پہنچا تو فیئر ٹرائل نظر آ رہے تھے یار کہ جو بھی ہے آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے, ہر بچہ لائنوں میں لگ کر ایک ان کے سٹیپس ہیں, جس طرح لیول ہیں وہ 6 لیول تک پار کرنے ہوتے ہیں, مطلب کہ آپ کلیئر کرتے جاؤ لیول اور فائنل راؤنڈ تک پہنچتے ہیں. بس اسی طرح لائنوں میں لگ کے ٹرائل دیتا گیا, اور فائنل جس طرح ٹرائل ہوتے ہیں اس میں فاسٹ بولرز کے لیے عاقب بھائی نے سپیڈ گن رکھی ہوتی ہے, تو وہ سپیڈز بھی ساتھ ساتھ چیک کر رہے ہوتے ہیں. تو بس جب سپیڈ وہ فائنل ٹرائل ہوئے تو میرے ساتھ دوست تھا, وہ بھی کافی تیز بالنگ کر رہا تھا, تو اس کو دیکھ کے میں نے کہا اب اس سے زیادہ تیز بالنگ کرنی ہے, یہاں تک پہنچے ہیں تو یہاں پہ فاسٹسٹ بالر بنتے ہیں آج. تو بس اس سے تھوڑا سا وہاں پہ میں نے فاسٹسٹ بال کی, پھر جس طرح عاقب بھائی نے ساتھ رکھا, پورا سال محنت کرتے رہے اور پی ایس ایل کھیلی. تو میں سوری میں یہاں پہ انٹرپٹ کروں گی. حارث آپ یہ ضرور بتائیے, کیونکہ آپ بتا رہے ہیں کہ لاہور قلندر کا جو یہ پی ڈی پی پروگرام ہے جہاں سے آپ آئے ہیں, اس میں کتنی بے ایمانی ہوتی ہے, اس میں ایمانداری کا کتنا خیال رکھا جاتا ہے؟ ایمانداری سے بتائیں. بالکل دیکھیں, اگر میں اپنی بات کروں تو میرے پاس بھی ایسے کوئی ریسورسز نہیں ہے کہ میں اتنی بڑے لیول پہ آ کے کرکٹ کھیلوں. اگر میں کرکٹ کھیل سکتا ہوں اتنے بڑے لیول پہ آ کے, تو کوئی بھی کرکٹر جو اب کلب لیول کھیلتا ہے جس کو چانس نہیں ملتا, تو ہر سال لاہور قلندر پریڈ ٹورنامنٹ کے ٹرائل ہوتے ہیں. یہ بالکل فیئر ٹرائل ہے, اس میں کوئی سفارش یا کسی اپر لیول پہ کہیں سے فون آئے نہیں. میرے پاس میں نے کسی سے فون نہیں کرایا. میں ایک بالکل لو لیول مطلب گراس روٹ سے کسی نے جس نے کبھی ہارڈ بال کھیلی نہیں ہے, تو لاہور قلندر نے میری آغاز جو ہے لاہور قلندر کے پریڈ ٹورنامنٹ پروگرام سے ہوا. تو اس کے بعد ایک میرے اندر ایک شوق پیدا ہوا کہ نہیں یار اب پاکستان کے لیے کھیلنا ہے, ایک اچھا لیول پہ جا کے کرکٹ کھیلنی ہے, ورلڈ میں جا کے کھیلنا ہے کرکٹ. تو میں ینگسٹر کو یہی ایک میسیج دیتا ہوں کہ آئیں ضرور ٹرائل, جس کے پاس کوئی اگر چانس نہیں مل رہا, ڈومیسٹک کرکٹ کے اندر چانس نہیں مل رہا, تو وہ ضرور آئیں لاہور کے اندر کے ٹرائل دیں. انشاءاللہ آج اگر میں پی ایس ایل کھیلوں تو کل کو وہ بھی پی ایس ایل ضرور کھیل سکتے ہیں. بالکل. حالانکہ بات جس طرح ہمارے جس طرح فرسٹ کلاس میں یا کلب لیول میں جو جس طرح کی بالز استعمال ہوتی ہیں, تو میں نے آج تک اس بال سے کھیلا ہی نہیں ہے. جس طرح انٹرنیشنل لیول میں جو بال یوز ہو رہی ہے, لاہور قلندر کے پلیٹ ٹورنامنٹ پروگرام کے ہر جو انٹرنیشنل لیول کوکا بورا کا بال یوز ہوتا ہے, تو میں نے آغاز کیا تو کوکا بورا سے شروع کیا. انٹرنیشنل لیول جا کے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوئی. جس طرح آسٹریلیا میں نے کوکا بورا کیا, لاہور قلندر کے پلیٹ ٹورنامنٹ پروگرام, جس طرح ان کے نیٹ سیشن میں ہر وہ بال, حالانکہ وہ ایکسپینسو بال ہے, پر یہ بالرز کے لیے اسپیشل وہی بال یوز رکھتے ہیں کہ یار آگے جا کے اس کو پرابلم نہ ہو. تو اس لیے جس طرح میں ابھی پی ایس ایل کھیلا تو میں کوکا بورا کی بال سے عادی تھا کہ بالنگ کرانا, تو مجھے اس طرح پی ایس ایل میں کوئی مشکلات نہیں ہوئی. لاہور قلندر کو یہاں ضرور شاباشی ملتا ہے کہ انہوں نے کشمیر تک جا کے ٹرائلز کیے اور وہاں سے ٹیلنٹ فائنڈ کیا. یہاں ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہم حارث رؤف نے جس طرح بتایا کہ وہ ٹیپ بال کرکٹ کھیلتے رہے, لیکن اس میں گھر سے بھی کیا انہیں سپورٹ ملتی تھی, گھر سے کس طرح کی ہرڈلز ہوتی تھیں اپنی ذاتی زندگی میں, وہ بھی ان سے جانیں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک دا شو. حارث رؤف صاحب سے ہماری گفتگو جاری ہے. عالیہ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم پی ایس ایل کے گیمز پہ بات کر رہے ہیں کہ ثمرات کیا ملے پاکستان کو, پاکستانی کرکٹ کو. حارث رؤف, آپ پی ایس ایل کھیلنے سے پہلے اور پی ایس ایل کھیلنے کے بعد کا حارث رؤف کتنا بدل چکا؟ اپنی ذاتی زندگی میں آپ کی گیم میں کتنا بدلاؤ آیا؟ میرا پی ایس ایل کے بعد نہیں میری لائف چینج ہوئی. میری تو جب میں لاہور کے اندر پلیٹ ٹورنامنٹ پروگرام میں سلیکٹ ہوا تھا, اس کے بعد ہی میری لائف چینج ہو چکی تھی. اس سے پہلے جس طرح مجھے گھر سے سپورٹ نہیں تھی کرکٹ کے اندر, اور حالانکہ میری جتنا بھی کھیل کا سامان, ٹیپ بال کا, جس طرح میں شوز وغیرہ یا کٹ وغیرہ ہوتی تھی, وہ میں دوسرے دوست کے گھر رکھتا تھا, اس کے گراج میں پڑی ہوتی تھی. اور رات کو نہیں رکھتے تھے گھر میں, اس لیے رکھتا تھا کہ پتہ چل جاتا تھا کہ یار یہ کرکٹ کھیل کا ہے, تو اس سے بےزتی بھی ہوتی تھی, پر مار بھی زیادہ بات پڑتی ہے. اور کافی دفعہ تو میں گھر سے نکالا چکا ہوں اس کرکٹ پہ. اچھا. ہاں, میں ایک ہفتہ گھر سے نکل جاتا تھا, اور میں شکر کرتا تھا چلو گھر سے نکل گیا ہوں, اب سکون سے کرکٹ کھیل لوں گا. اور بس اس طرح ہی بس چلتا گیا. جس طرح گھر سے بالکل ہر بندے کو سپورٹ نہیں ہوتی, جس طرح فائنینشیز
प्रॉब्लम होती है। हारिस, बल्कि मैं पूछना चाह रही थी कि बहुत सामान महंगा होता है आजकल, तो बल्ले भी महंगे हो गए हैं, तो आप कैसे मैनेज करते थे ये सारी? देखिए मैं उससे पहले हार्ड बॉल क्रिकेट तो मैंने खेली नहीं थी, तो मुझे जो सामान मिला वो लाहौर के अंदर के प्लेट बॉल प्रोग्राम से वहीं से मिल चुका था। तो मैं क्लब लेवल पहले कैसे मैनेज करते थे जो खेलते थे आप क्रिकेट पूरे मुल्क में? टेप बॉल क्रिकेट में इतनी कोई मैटर नहीं करती चीज़ें, आपके पास शूज़ होने चाहिए, बाकी आपको जिस तरह टूर्नामेंट्स खेलने जाते हैं वो आपको चीज़ें प्रोवाइड कर देते थे। तो इसलिए मैंने हार्ड बॉल कभी चीज़ें ली नहीं, टेप बॉल के एक शूज़ मिलते थे वो ले लेता था मैं। तो बस इसी तरह क्रिकेट टेप बॉल खेलते खेलते लाहौर के अंदर में सेलेक्ट हुआ। फिर घर में थोड़ा सा सुकून हुआ, घर से सपोर्ट मिलना शुरू हुई कि उन्हें पता चला यार चलो कुछ घर आ रहा है। उससे पहले घर को इतना आता नहीं था, तो इसलिए जब फाइनेंशियली मैक्सिमम आप देखें पाकिस्तान के जो प्लेयर होते हैं उनको फाइनेंशियली प्रॉब्लम होती है। तो मेरे जिस तरह इन्होंने मुझे 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, मेरी पर मंथ सैलरी आना शुरू हो गई, तो घर में सुकून हो गया, एक घर का निज़ाम चलना शुरू हो गया। एक चीज़ और होती है हारिस के, जब आप कुछ एम होता है लाइफ में कुछ बनने का, तो क्या वाकई में एम था कि मैंने इतने बड़े लेवल पे जाके खेलना है? और ज़ाहिर अब आगे आपके लिए बड़े इम्कानात रोशन है कि आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी इंशाल्लाह करेंगे, एक दिन आएगा। एम था कि मैंने इतने बड़े लेवल पे क्रिकेट खेलनी है, या फिर ये टेप बॉल खेलनी है और नौकरी करनी है, इस तरह का था? देखें बस साथ स्टडी कर रहा था मैं, और पार्ट टाइम किस में कर रहे थे? मैं BSIT कर रहा था इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से, इस्लामाबाद से, और बस साथ में क्रिकेट खेलता था पार्ट टाइम। कुछ पैसे आ जाते थे जिससे मैं यूनिवर्सिटी की फीसिस दे देता था और वही जमा करता था, और 6 मंथ बाद जिस तरह सेमेस्टर एंड होता है उसकी नए सेमेस्टर की फीस जमा करानी पड़ती है। तो टेप बॉल से जो पैसे मिलते थे तो मैं वो जमा करता था, क्योंकि घर से इतनी अब्बू की इतनी इनकम नहीं थी कि वो मुझे आगे पढ़ा सकें, तो बस खुद ही करता था अपने लिए जो भी करता था। तो फिर उससे जिस तरह आया क्रिकेट के अंदर फिर एक शौक पैदा हुआ कि यार नहीं, अब जिस तरह अगर मैं, इससे पहले मुझे पता नहीं था कि यार मैं इतनी तेज़ बॉल भी करता हूँ। वैसे जब मुझे पता लगा इतनी तेज़ बॉल करता हूँ फिर एक होप मिली यार कि नहीं मेहनत करो। फिर मैंने काफ़ी स्ट्रगल की, जिस तरह ऑस्ट्रेलिया में जाके मैंने मेहनत की, अकेडमी में, कलंदर अकेडमी में रहा, वहाँ मैंने काफ़ी मेहनत की, जिस तरह मुझे उन्होंने हर चीज़ प्रोवाइड की, जिम प्रोवाइड की, नेट्स प्रोवाइड किए, डाइट मेरा जो ख्याल था वो एक कुक रखा हुआ, उसमें उसे पता था कि इस प्लेयर को क्या देना है, सुबह ब्रेकफास्ट में क्या देना है, लंच में क्या देना है, और रात को डिनर में क्या देना है। तो वो सब एक प्लान था, उसके मुताबिक हमें मिलता रहा। आपकी इजाज़त से एक सवाल पूछना चाहती हूँ हारिस, आप ये बताइए कि आप नई गेंद पे अपना कंट्रोल कब तक हासिल करेंगे? क्योंकि हमने देखा कि आपको, बड़ा अच्छा आपने किया है, बिल्कुल हमने देखा गेंद पुरानी होती है तो आपको लाया जाता था, तो उस पर काम हो रहा है? बिल्कुल। पहले मैं न्यू बॉल से बॉल करता था, जिस तरह मैं अबू धाबी में खेला उसमें मैंने मुझसे जिस तरह डेथ ओवर्स कराए गए थे, और सोहेल भाई ने जिस तरह उन्होंने वहाँ पे मल्टीपल टाइटन के खिलाफ हमारे मैच था, तो मैं और शाहीन के हमारे ओवर अच्छे से 7 ओवर, तो वहाँ मेरे ओवर 4 ओवर रिमेनिंग थे। मैंने क्योंकि उससे पहले न्यू बॉल मुझसे कराया नहीं था सोहेल भाई ने, तो उन्होंने मुझे रोक के रखा रहा। तो जब मैंने वहाँ पे डेथ ओवर अच्छे किए तो फिर उन्होंने कहा तुम अब डेथ ओवर्स ही पे फोकस करो, मिडल ओवर्स में और डेथ ओवर्स में, और साथ साथ मैं भी न्यू बॉल भी करता हूँ इंशाल्लाह। अब मेहनत कर रहा हूँ, उस पर भी फोकस है कि न्यू बॉल भी साथ करूँ, और इंशाल्लाह वो भी कंट्रोल में आ जाएगी। क्योंकि जितनी वेरिएशन देंगे आप उतना सक्सेसफुल बॉलर। हाँ बिल्कुल, मेरा नेचुरली जो है आउट स्विंग होता है, तो मुझे उसी में मज़ा आता है। अब उस पर इंशाल्लाह काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ, एक जगह से आउट स्विंग करूँगा, विकेट्स मिलेंगी, वही ज़हन में होती है। जिस तरह मैंने एक इमाम को आउट किया, वो एक मेरी सबसे फेवरेट विकेट थी PSL की, क्योंकि मैं एक AB को उस टाइम बता चुका था ये मेरी विकेट है। अच्छा, अगर जो मेरा बॉल जिस तरह मेरा आउट स्विंग होता है तो इसको इन स्विंग होकर कि विकेट्स में या पैड पे लग जाएगा। अच्छा, तो उसको मैंने एक कॉन्फिडेंस दिया यार मेरा अगर इस जगह पे बॉल गिर गया तो ये मेरी विकेट है। और वो वहाँ पे मेरी आउट हुआ और मुझे विकेट भी मिल गई, तो मैं बड़ा, वो AB ने भी बड़ा अप्रिशिएट किया यार इतने कॉन्फिडेंस से मेरे पास आया, हालांकि उससे पहले मैंने न्यू बॉल नहीं किया। अच्छा, आपने खुद जाके कहा था कि मैंने करना है? हाँ, मैं उसको बोला आज मैंने न्यू ओवर करना है यार, नया बॉल करूँगा। मैं आपसे वो भी जानूंगा, जब आपसे कैच ड्रॉप हो गया था उसके बाद आपने आके मैच जिताया था, वो वाकया भी आपसे सुनेंगे कि उस वक्त क्या हुआ था। आलिया रशीद साहब, जब हम क्रिकेट की बात करते हैं तो टैलेंट की बात करते हैं। PSL के 2 बड़े, हम अगर गेम्स की बात करें तो पाकिस्तान के लिए एक तो ये है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान की एक आइडेंटिटी है PSL, और हमारा ये इवेंट पूरी दुनिया में, जिस तरह आपने कहा कि ब्रॉडकास्ट होता है। उसके साथ साथ दूसरा बड़ा इसका फ़ायदा एक ये है कि हमें टैलेंट मिलता है, जो कि पाकिस्तान टीम में है। इस वक्त भी आप देखें पाकिस्तान की टीम में बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि PSL से निकले। शादाब खान को देख लें, हुसैन तलत को देख लें, फ़खर जमान को देख लें, आप आसिफ अली को देख लें, बड़े ऐसे नाम हैं कि जो PSL से निकल के परफॉर्म करके वो पाकिस्तान टीम में जगह बना ली। अभी जिस तरह हसनैन को भी मौका मिला है टीम में। उसके अलावा हम देखते हैं कि
پہلے ایک میچ ہوا لاہور کے اندر, پھر پچھلے سال 3 میچ ہوئے, اس سال 8 میچز پاکستان میں. اگلے سال خان صاحب کا یہ ارادہ ہے پاکستان کے وزیر اعظم کا کہ سارے کے سارے میچز پاکستان میں ہوں گے. ظاہر ہے جو انٹرنیشنل پلیئرز آئے ہیں ان کا پاکستان پہ ایک اعتماد بحال ہوا ہے کہ پاکستان میں بالکل ایک سیف ملک کا جام کھیل سکتے ہیں کرکٹ. آنے والے دنوں میں کتنی سکسس اب دیکھ سکتے ہیں کہ اس زمین میں پی ایس ایل نے حاصل کی ہے اور آگے سارے میچز پاکستان میں ہوں گے, دنیا کا اعتماد بحال ہو چکا ہے تقریباً. بالکل. ایک تو دیکھیے یہی جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ 39 جو فارن پلیئرز آئے ہیں ان کے آنے سے آبویسلی میسج تو دنیا میں چلا جاتا ہے نا. ماؤتھ پبلسٹی بھی ہوتی ہے, آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے, میڈیا کا دور ہے, براڈ کاسٹنگ ہے, ان سب کے ذریعے ان کو پتہ چل رہا ہے. ساری دنیا اپنی آنکھ سے تو دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں اتنے خوبصورت میچز, اتنے پرسکون, اور کیا اہل کراچی کو داد دینی چاہیے 8 کے 8 میچز میں جو جیم پیک اسٹیڈیم, کیونکہ اس کے بغیر تو مزہ ہی نہیں آتا کرکٹ دیکھنے کا. اور آئی ایم شیور پلیئر بیٹھے ہیں کہ یہ بھی بتائیں گے کہ مزہ ہی نہیں آتا جب تک آپ کو کوئی داد دینے والا نہ ہو, آپ کی اسکل کو انجوائے کرنے والے نہ ہوں. اور میسج بہت اسٹرانگ گیا ہے, اور بہت خوش آئند بات یہ ہے کہ انشاءاللہ اگر جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے اگر اگلے سال ہم یہ کر لیتے ہیں, میں سمجھتی ہوں ہاف بھی اگر کر لیتے ہیں نا سمر, آدھے میچز بھی اگر ہم کر لیتے ہیں تو بھی بہت بڑی کامیابی ہے. بالکل. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس پورا پنجاب پڑا ہے, ہمارے پاس لاہور ہے, ہمارے پاس پنڈی اسٹیڈیم ہے, فیصل آباد ہے, ملتان اسٹیڈیم ہے, یہ وہ جگہ ہیں جہاں اسٹیڈیمز ہیں, سیالکوٹ ہے, مطلب اور امیزنگ قسم کا کراؤڈ ہے جو کہ کرکٹ سے سب کچھ موجود ہے. تو اس میں کوئی ایسی چیز جب آپ دیکھتے ہیں کہ اس ایونٹ کو ہم لنک کرتے ہیں پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی سے, جی کتنا اب ہم دور ہیں کہ مکمل طور پر دنیا کا اعتماد بحال ہو جائے, پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے وہ بحال ہو جائے, دنیا کی ٹیمیں یہاں پہ آئیں اور کھیلیں. دیکھیں آہستہ آہستہ ہوں گی چیزیں, کیونکہ اب 10واں سال ہے یہ. 2009 سے وہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا تھا سری لنکن ٹیم والا, اور اس کے بعد سے ہم محروم رہے. بیچ میں چھوٹی ٹیمیں آتی بھی رہی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. زمبابوے بھی آئی, سری لنکا بھی آئی, ویمن ویسٹ انڈیز کی ٹیم بھی ابھی گئی ہے. تو ان سب کا شکریہ بھی. اور آہستہ آہستہ وہ ایک کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ کر کے بارش ہوتا دریا بنتا ہے, تو وہ دریا اب بن رہا ہے. اب آہستہ آہستہ اس سٹیج پہ ہم آ رہے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ ہماری گڈ ول جا رہی ہے پی ایس ایل کے ذریعے, اور دوسرا یہ ہے کہ جو ایم ڈی صاحب جو وسیم خان صاحب آئے ہیں انہوں نے خود فرمایا کہ ان کے بہت اچھے تعلقات مختلف کرکٹ بورڈز کے ساتھ ہیں. اور ایک جیسے آپ لوگ سیاسی پروگرام کرتے ہیں بیک ڈور چینلز پہ ایک ڈپلومیسی چلتی ہے, اسی طرح کرکٹ میں بھی یہ ڈپلومیسی چلتی ہے. تو آئی ایم شیور کہ جیسے ہی ان کا اعتماد بحال ہوگا, پھر یہ ہوتا ہے کہ آئی سی سی کے ڈیو رچرڈسن جو ہے وہ بھی آتے ہیں, دوسرے لوگ آتے ہیں, سیکیورٹی والے آتے ہیں. فائنل میں آج مطلب سب دیکھ رہے ہیں اس وقت میچ, تو نتھنگ لائک اٹ کہ جب وہ سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے, اور جو پلیئرز کی ایک ایسوسیشن ہے دنیا بھر کی, وہ ایک دفعہ ایک اپروول دے دے گی, تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے وہ دن زیادہ دور نہیں لگتے کہ ہم باقاعدہ ٹیسٹ سیریز ہمارے ملک میں انشاءاللہ آئے. بالکل. اور جب ملک میں آپ کی کرکٹ ہوتی ہے, کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں, تو اس میں بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے. ینگ ٹیلنٹ آپ کا سامنے آتا ہے. حارث رؤف ایک نوجوان پلیئر جو کہ کرکٹر بننے کا شوق ہوتا ہے, وہ باہر کراؤڈ میں بیٹھا میچ دیکھ رہا ہوتا ہے, سٹارز پرفارم کر رہے ہیں, وہ کتنا زیادہ انسپائر ہوتا ہے, ایک جو انسپریشن ہوتی ہے وہ لیتا ہے بیٹھ کے باہر کراؤڈ میں, وہ کتنی زیادہ ہیلپ فل ہوتی ہے کہ وہ کل کو اس کے اندر شوق پیدا ہوتا ہے کہ میں نے ان کی جگہ کھیلنا ہے کل کو آگے. ہاں ظاہری بات ہے کہ ہر کرکٹر جو ہے کرکٹ کھیلتا ہے اس کو یہی شوق ہوتا ہے کہ میں بھی اچھے لیول پہ کرکٹ کھیلوں. حالانکہ بے شک میں ٹیپ بال کرکٹ کھیلتا تھا, میرے ساتھ گراؤنڈ ڈائمنڈ کرکٹ گراؤنڈ ہے گھر کے, وہاں پہ فرسٹ کلاس کے پلیئر سارے انٹرنیشنل تقریباً آتے تھے, تو ان سے ملنے کا بڑا شوق ہوتا تھا یار, ان کے ساتھ جاؤں ملوں یا پکچرز لوں. اور بس یہی شوق اس طرح اب جب میں ان کے ساتھ کھیل رہا تھا تو بڑا اپنا پراؤڈ فیل کر رہا تھا یار کہ یار کل کو میں ان کے ساتھ ان کے پیچھے جاتا تھا, سیلفی لے لوں, ایک پکچر لے لوں ان کے ساتھ. آج میں ان کے ساتھ ڈریسنگ روم شیئر کروں. اے بی جیسے جس طرح کوہلی میرا فیوریٹ تھا, اور اس کو میں آسٹریلیا میں جس طرح اس کے ساتھ میں نے کھیلا, اس کو بالنگ کی تو بڑا ایک کانفیڈنس آیا یار. کیا بات چیت ہوئی تھی, وہ کیا آپ کی تصاویر بھی آپ نے دیکھی, وہ کیا واقعہ تھا, کیسے آپ کو وہاں پہ موقع ملا, اور کوہلی نے کیا فیڈ بیک دیا؟ دیکھیں جس طرح ان کا چوتھا ٹیسٹ تھا آسٹریلیا کے اندر, آسٹریلیا اور انڈیا کا, ان کی سیریز ابھی جس طرح گزری ہے, تو چوتھا ٹیسٹ ان کا سڈنی کے اندر تھا, تو میں بھی سڈنی کے اندر کھیل رہا تھا فرسٹ گریڈ کرکٹ. تو ان کے جو ہے روی شاستری کوچ تھے, تو انڈیا کا ایک مینیجر ہیں ادھر ہی, تو انہوں نے ان سے پوچھا یار کہ یہاں پہ کوئی فاسٹیسٹ بالر ہے جو فاسٹ بالر ہوں جو ہمارے پلیئرس کو آئیں اور مطلب کہ بالنگ کریں, اپنے بالرس کو کیونکہ ریسٹ دیتے ہیں, نیکسٹ ڈے ان کا میچ تھا. تو انہوں نے بتایا کہ ہاں ایک پاکستان سے فاسٹ بالر ہے, تو ایک ساتھ میں سے سلمان ارشاد تھے, وہ بھی پلیٹ بال پروگرام کے ساتھ گئے ہوئے تھے ادھر, تو ہم دونوں وہاں پہ اکٹھے کھیل رہے تھے. تو انہوں نے کہا یار 2 پاکستان سے فاسٹ بالر ہیں, کیونکہ ہم سڈنی کے اندر جو فرسٹ گریڈ کرکٹ تھی اس کے فاسٹیسٹ بالر ہم ہی تھے 2. تو انہوں نے ہمیں بلا لیا یار کہ آ جاؤ.
جب ہم وہاں پہ گیا تو انہوں نے پھر مجھ سے پوچھا یار کہاں سے کھیلتے ہو, تو میں نے کہا اس طرح میں لاہور قلندر کے پلے ڈیولپمنٹ پروگرام سے سلیکٹ ہوا تھا, ابھی پی ایس ایل بھی انشاءاللہ جا کے کھیلوں گا. تو وہ کافی خوش ہوئے اور پھر انہوں نے مجھے بال دی. پھر جس طرح ان کے جو بیٹسمین پجارا تھے, کے ایل راہل تھے, ان کو بال کیے. پھر وراٹ کوہلی صاحب بھی آئے, ان کو بھی میں نے بال کی. تو کافی ایک اچھے پلیئر کے خلاف آپ بال کرتے تو آپ کو کانفیڈنس آپ ہوتا ہے یار کہ یار اس کو بال کیے. جس طرح ان کو میں ڈاٹ بال کرتا رہا تو کافی اپریشیٹ کرتے ہیں. جس طرح روی شاستری وہ خود نیٹ کے ساتھ امپائر جگہ پہ کھڑے تھے, بیٹس مین کو دیکھ رہے ہوتے ہیں جو, تو وہ کافی مجھے ایک اچھے کمنٹ پاس کرتے تھے یار, جس طرح گڈ بالنگ ہے, گڈ ردم. تو مجھے اور ایک مزہ آ رہا تھا یار, ٹھیک ہے زور لگ رہا ہے. تو جس طرح میں ان کو باؤنسر کرتا تھا, ان کا پیچھے نیٹ کے پیچھے جتنا انڈیا کراؤڈ تھا وہ بھی آوازیں لگائیں. تو جب میں ان کے ساتھ واپس نکلا تو کراؤڈ نے بھی مجھے کافی اپریشیٹ کیا یار کہ آپ پاکستان سے پی ایس ایل کھیلتے ہو. تو میرے ساتھ پکچریں بنانا شروع کر دیں. تو یار وہاں سے بڑا مزہ آیا یار, کتنا. وراٹ کوہلی کی کیا آپ سے بات, انہوں نے بھی پھر جس طرح ایٹ دی اینڈ سیشن میں نے ان سے ملا تو ان سے مجھے پوچھا یار, تو پھر ان سے انہوں نے یہی بتایا کہ یار میں نے ان سے پوچھا کہ آپ جس طرح ایک بیسٹ پلیئر ہو, ایک اچھا پلیئر بننے کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں. اچھا ٹپس بھی دی کوہلی نے آپ کو. ہاں انہوں نے پھر بتایا کہ آپ مینٹلی طور پہ ہمیشہ اسٹرانگ رہو, اپس اینڈ ڈاؤن کرکٹس کے اندر ضرور آتی ہیں, تو آپ نے گیو اپ نہیں کرنا, محنت کرنی ہے اور انشاءاللہ آپ بیسٹ سے بیسٹ کرتے جاؤ گے. اور کسی کو یا بیٹس مین ہے اس کو اپنے آپ پہ ہیوی نہیں کرنا. جس طرح میں کھیلتا ہوں تو میں اپنے آپ کو بالرس کو اپنے آپ پہ ہیوی نہیں ہونے دیتا, بالکل میں پہلے اٹیکنگ پہ جاتا ہوں. تو اس طرح ان سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا. گیو اپ نہ کرنے کا جو کوہلی نے آپ کو میسج دیا اس کو آپ نے اپنے ساتھ کیری فارورڈ کیا, اور جو میچ تھا آپ کا جس میں کیچ چھوٹ گیا تھا آپ سے اور پھر آپ نے آ کے میچ جتایا ٹیم کو, اس وقت کیا کیچ چھوٹتا ہے, آپ پریشر میں آ گئے اور پھر اے بی ڈی ویلیئرز آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ یہاں کے اوور کریں, بات چیت کیا ہوئی تھی اس وقت آپ کی ان کے ساتھ, کیا کیچ مجھ سے چھوٹا انفارچونیٹلی, جس طرح اس میں بارش ہوئی تھی اس سے تو بال گیلا ہو چکا تھا تو میرے ہاتھ سے نکل گیا بس. تو وہ میرے ذہن سے اس ٹائم بھی نکل چکا تھا یار چلو کیچ چھوٹ گیا تو چھوٹ گیا, اب بالنگ ہے اپنی اپنے آپ. یہ نہیں تھا کہ آپ اگلے اوور میں آ کے کسر پوری کرنی ہے, میں نے اس کیچ چھوٹنے نہیں, میں کیچ بھول چکا تھا اس ٹائم, بھول چکے تھے مجھے اس ٹائم پتہ نہیں تھا کیچ آیا بھی ہے کہ نہیں آیا. بس میں بالنگ ہاتھ میں آئی تو پھر اپنا ذہن بالنگ پہ چلا گیا یار کہ اب میچ اتنا پریشر میں یا پھنسا ہوا ہے, تو کروشل مومنٹ میں تھا. تو اب مجھے وہاں پہ لگا اب جہاں پہ اپنا بیسٹ کرنا ہے کہ اپنے ٹیم کو میچ ضرور جتوانا ہے, کیوں وہ اب میری مین اسٹرینتھ تھی. جس طرح یارکرز کرتا ہوں میں, تو میں نے صرف یارکرز پہ ہی رکھا کہ یار یارکر ہی کرنے ہیں. تو وہیں پہ میرا فوکس یہ تھا کہ ڈاٹس بال کروں, جس طرح رنس کم تھے تو اس طرح پھر ڈاٹس بال پہ جاتا رہا, وکٹس خود ملتی رہی. اور کیا کانفیڈنس کیسے دیا آپ کو اے بی ڈی ویلیئر نے, بڑا پلیئر ہے ظاہر ہے کرکٹ کو سمجھتا ہے, ان سے کیا بات تھی جب انہوں نے آپ کو بال دیا کہ بھائی آپ آئیں بال کریں؟ دیکھیں اے بی بہت ایک مطلب کہ دلیر کپتان تھا. اس نے کافی ایک مطلب کہ جب میں بال مجھے دیتا تھا, مجھے کوئی بال کرنے کو نہیں بولتا کہ یار تم نے یہ بال کرنی ہے. وہ کہتا تھا جو تمہارا دل ہے نا, جو تم چاہتے ہو تم وہ بال کرو اور مجھے بتاؤ کیا فیلڈ چاہیے تمہیں. تو بس جب وہ مجھے کہتا تھا تو میں کہتا یار یہ بال, کیوں کہتا تم جو تم چاہو گے وہ تم اچھا کر سکو گے, جو میں تمہیں بتاؤں گا تم اچھا نہیں کر سکو گے. تو بس جو میں اب سوچتا تھا یار یہ بال کرنا ہے, تو پھر اس کے مطابق فیلڈ بھی ہوتی تھی تو وہ بال ہوتا بھی تھا. تو اس لیے وہ کسی کو میرے پاس آنے بھی نہیں دیتا تھا, اور کسی کو اگر کوئی پلیئر میرے پاس ہو رہا ہے بتانے کے لیے آتا تھا تو کہتا تھا چھوڑ دو اس کو, یہ خود جو بہتر سمجھتا ہے وہ خود کر سکتا ہے. تو اس سے کافی مجھے کوئکلی اب کیا ایمز ہے لائف میں آگے؟ ٹارگیٹ تو ظاہر آپ پاکستان کلر پہننا ہے اور نمائندگی کرنی ہے پاکستان کی. ضرور ایک ہر کرکٹر کا خواب ہوتا ہے کہ یار کلر پلیئر بنوں یا پاکستان کے لیے کھیلوں, پاکستان کو سرو کروں, اور انشاءاللہ ضرور اگر چانس ملا ضرور کھیلوں گا پاکستان کے لیے. علی رشید صاحبہ کنکلوڈ کیجیے گا, اوور آل پی ایس ایل آج اختتام پذیر ہو رہی ہے اور آگے ہماری ایک ٹف امتحان آنے والا ہے, بڑا ورلڈ کپ سامنے آ رہا ہے. ہم نے کچھ پلیئرز کو ریسٹ دیا ہے, کچھ کو ہم نے ٹیم میں شامل کیا ٹیسٹ کے لیے کہ شاید وہ اچھا پرفارم کر جائے. کس طرح کا کمبینیشن ہمارا ورلڈ کپ کے لیے آپ دیکھ رہی ہیں کہ پول ایک پورا تیار ہے ہمارے پاس, ہمارے لیے سلیکٹرز کے لیے ٹف چوائس ہوگی بھائی یہ بندہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے, یا پھر مشکل ہوگا کہ یار بندے نہیں ہیں؟ نہیں, میرا خیال ہے پاکستان بڑی ٹیلنٹڈ ٹیم ہے, اور ون ڈے میں جیسے ہم نے چیمپئنز ٹرافی جیتی ہے کوئی بھی ہمیں ریٹ نہیں کر رہا تھا اس وقت, اور انڈیا سے پہلا میچ آپ کو پتا ہے ہارنے کے بعد تو بالکل ایسے لگ رہا تھا, لیکن جس طرح سے کم بیک کیا ہے, وہ کم بیک کرنا جو ہے وہ کیا ہے, وہ آپ کی مینٹل اسٹرینگتھ ہے. اسکل تو وہی تھی نا, پلیئرس تو وہی تھے, لیکن وہ جو مینٹل اسٹرینگتھ ہے وہ آپ کو آپ کا کوچنگ سٹاف دیتا ہے, وہ آپ کے کوچز پیچھے دیتے ہیں, وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ کو, کیونکہ میں آپ سے یہ شیئر کروں گی کہ میں وہاں موجود تھی چیمپئنز ٹرافی کے اس میچ کے بعد, تو غلطی سے میں ایلیویٹر سے نیچے چلی گئی جہاں میٹنگ ہو رہی تھی. تو وہاں پہ میں نے دیکھا کہ میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ جو ہمارے کوچ ہیں مکی آرتھر, یہ ڈیفینیٹلی ان کی ڈانٹ ڈپٹ ہو رہی ہوگی ٹھیک ٹھاک, ڈانٹتے بڑا ہے ویسے مشہور بھی نہیں, مگر یہی میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں, وہ اتنے پیار سے وہاں پہ سمجھا رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی بات نہیں,
इट्स ओके हो जाता है, और इंडिया का प्रेशर ही बहुत होता है, पहला मैच था, आपने कम बैक करना है, तो असल में यही एक प्लान होता है जो आपने ज़हनी तौर पे अपने प्लेयर्स को वो कॉन्फिडेंस देना होता है। तो माशाल्लाह पाकिस्तान बहुत अच्छी टीम है, सिर्फ पाकिस्तान को 50 ओवर पूरे खेलने चाहिए। पूरे 50 ओवर्स खेलेंगे, क्रीज पे रहेंगे तो अच्छा स्कोर करेंगे। रन रेट का अपना ख्याल रखना है, मॉडर्न डे क्रिकेट है, दुनिया की बेहतरीन टीमें हैं, हमारे लड़कों को अपने यॉर्कर्स, अपने जितनी बॉलिंग स्किल्स हैं उनके ऊपर काम करना है। बॉलर तो हमारे बहुत अच्छे हैं, बस सिर्फ हम बैटिंग में मार खाते हैं। उसमें भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि हमें मजीद बेहतर टैलेंट सामने आएगा। बहुत शुक्रिया आलिया रशीद साहब आपका, और हारिस रऊफ आपका अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। और यकीनी तौर पर जो इंटरनेशनल प्लेयर्स इस एडिशन में खेलने के लिए पाकिस्तान में आए हैं वो तमाम के तमाम यहाँ से पाकिस्तान के एम्बेसडर्स बन के जाएंगे, अपने अपने ममालिक में ये बताएंगे जाके कि पाकिस्तान एक महफूज मुल्क है और पाकिस्तानी कौम जो है वो क्रिकेट के साथ बहुत ज़्यादा प्यार करती है। और डैरन सैमी एक वो नाम है कि जो अब अपना अपना सा फील होता है कि ये शायद कोई हमारा अपना ही कोई खिलाड़ी है। इतना उन्होंने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए हैं। वो क्रिकेट में परफॉर्म करें ना करें, ग्राउंड के अंदर परफॉर्म करें ना करें, लेकिन ग्राउंड के बाहर वो बहुत अच्छा उनको एंटरटेन करते हैं शायकीन क्रिकेट को। और पाकिस्तानियों के यकीनी तौर पर मैं कहूँगा कि उन्होंने दिल जीत लिए हैं। तो जाते जाते हम आपको एक मोन्टाज दिखाते हैं डैरन सैमी का, ये दौरा पाकिस्तान कैसा रहा ऑफ द ग्राउंड। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। Bahir Ragli Zalmis. I'm here, man. Back in Karachi. Darren Semi and Peshawar Zalmi, you deserved it. In life, we all have different roles. You understand? For me, if I could inspire one child, I'm doing my job. I say at the tomb of a great Pakistan legend, Muhammad Ali Jinnah, whose one of his mottos is unity, faith, and discipline.